بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام، حضور مفکر اسلام، خطیب عالم حضرت علامہ مولانا قمر الزماں خان صاحب اعظمی دامت برکاتہم عالیہ کی ذات والا صفات محتاج تعارف نہیں. دنیا اہل سنت کا ہر ذی علم باشعور طبقہ آپ کی شخصیت سے اور آپ کی دینی و سماجی خدمات سے بخوبی واقف ہے. حضور مفکر اسلام کی پیدائش 23 مارچ 1946 کو ہندوستان کے مشہور علاقہ اعظم گڑھ یو پی میں ہوئی. آپ نے ابتدائی تعلیم اعظم گڑھ میں رہ کر مقامی مدارس سے حاصل کی، پھر بعد میں مزید تحصیل علم کی غرض سے حضور حافظ ملت علیہ رحمہ کی خدمت بابرکات میں حاضر ہوئے. ایک عظیم استاد و بزرگ کی تربیت وہ نگاہ فیض نے آپ کے حصول علم کی تشنگی کو یوں سیراب کیا کہ آپ علم و ہنر کا آفتاب و مہتاب بن کر دنیا اہل سنت میں جلوہ گھر ہوئے. اور آج دنیا اسلام آپ کو مفکر اسلام، خطیب عالم کے نام سے جانتی و پہچانتی ہے. 19ویں صدی جس قدر خوباری کے ساتھ ہمارے سامنے سے گزری ہے اور 21ویں صدی کا آغاز جس طرح سے ہوا ہے وہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہے. ہم نعرہ لگانا جانتے ہیں، جذباتی ہونا جانتے ہیں، ایموشنل ہونا جانتے ہیں، لیکن ہمیں اپنے مستقبل کی کوئی خبر نہیں ہے. پوری صدی کے بارے میں کوئی منصوبہ تیار کرنا تو بڑی دور کی بات، ہمیں تو کل کے بارے میں کچھ معلوم نہیں کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. اجی کل بھی دور ہے، آج کے بارے میں کچھ نہیں معلوم ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. وہ قوم نہیں لائق ہنگامہ فردا جس قوم کی تقدیر میں امروز نہیں ہے. استاد محترم، حضور حافظ ملت علیہ رحمہ کی نگاہ کرم نے اور حضور مفکر اسلام کے علم باطن و روحانی فیضان کی طلب نے آپ کو وقت کے ایک عظیم ولی کامل عارف باللہ حضور مفتی اعظم عالم شہزادہ مجدد دین و ملت الشاہ حضرت علامہ مفتی مصطفیٰ رضا خان علیہ رحمۃ رضوان کی بارگاہ میں پہنچا دیا. چنانچہ بارگاہ حضور مفتی اعظم سے روحانی فیضان کے ساتھ دولت بعت و خلافت بھی آپ کو عطا ہوئی، اور یوں حضور مفکر اسلام کا دامن طلب علوم ظاہری کے ساتھ ساتھ علوم باطنی کے فیضان کی دولت سے بھی مالا مال ہو گیا. غالباً 1970 میں اپنے استاد گرامی و وقار حضور حافظ ملت علیہ رحمہ کے حکم سے حضور مفکر اسلام فروغ اسلام و مسلک اعلیٰ حضرت کی نشر و اشاعت کے مقصد کو لے کر انگلینڈ کی سرزمین پر تشریف لے گئے. فی الوقت آپ اب بھی مانچسٹر کی سرزمین پر دائمی طور پر قیام پذیر ہے اور دین و سنیت کی خدمات انجام دے رہے ہیں. کہ ہم تو میلاد مصطفیٰ ان کے آنے کے بعد منا رہے ہیں اور ان آسمانی صحیفوں نے ان کے جلوگر ہونے سے پہلے میلاد مصطفیٰ منایا ہے. وہ ارشاد فرماتے ہیں وہ قدوسیوں کی جماعت کے ساتھ جلوگر ہو رہا ہے، اور جب وہ آئے گا تو پچھلے کعبے کا جلال پہلے کعبے سے بڑھ جائے گا. وہ اس زمین کو اللہ کی ہم سے بھر دے گا، اللہ کی تعریف سے بھر دے گا. حضور مفکر اسلام حضرت علامہ قمر الزماں خان صاحب اعظمی کی دینی و قومی خدمات اس قدر ہے کہ اس کا احاطہ اس مختصر سی سی ڈی میں نہیں کیا جا سکتا. آئیے موصوف کی چند دینی و ملی خدمات کا ہم یہاں مختصر سا جائزہ لیتے ہیں. یوں ہم نہ متحد ہو رہے ہیں اور نہ منظم ہو رہے ہیں. میں صرف یہ کہنے کے لیے آیا ہوں کہ مر جانے والے میں اور سو جانے والے میں یہ فرق ہوتا ہے کہ سو جانے والے کو جگایا جائے تو جاگ جاتا ہے اور مر جانے والے کو جگایا جائے تو نہیں جاگا کرتا. سرفراز نعیمی کی شہادت بیدار کر رہی ہے ہمیں،
نشتر پاک کے علماء کی شہادت بیدار کر رہی ہے ہمیں، اور حادثے داتا گنج بخش بیدار کر رہا ہے ہمیں. اگر ہم بھی نہ جاگے اور متحد نہیں ہوئے تو تاریخ ہمارے بارے میں موت کا فیصلہ کرے گی، محضر نامے میں موت لکھے گی. عزیزان ملت اسلامیہ، بیدار ہو جائیے، متحد ہو جائیے رسول کے لیے، احترام رسول کے لیے، اولیاء کرام کے محبت کے لیے، مزارات پاک کے تقدس کے لیے، شاعر اسلامیہ کے لیے. اپنے کو اتنا متحد کر دیجئے کہ دنیا کی کوئی طاقت آپ کو چیلنج نہ کر سکے. سن 1973 عیسوی میں حضور مفکر اسلام حضرت علامہ قمر الزمان خان صاحب آزمی نے وقت کی عظیم شخصیت، مناظر اہل سنت، رئیس التحریر حضرت علامہ ارشد القادری صاحب قبلہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی نگرانی و سرپرستی میں انگلینڈ کی سرزمین پر ایک عالمگیر تحریک کی بنیاد رکھی، جسے آج دنیا سنیت ورلڈ اسلامک مشن کے نام سے جانتی و پہچانتی ہے. فی الوقت حضور مفکر اسلام اس تحریک کے سیکرٹری جنرل کے عہدے پر فائز ہے. ورلڈ اسلامک مشن کا دائرہ کار بڑا وسیع ہے. ورلڈ اسلامک مشن کا کام دنیا کے بیشتر اسلامی و غیر اسلامی ممالک میں پھیلا ہوا ہے. حضور مفکر اسلام کی کاوشوں اور انتھک محنت کا ہی نتیجہ ہے کہ ورلڈ اسلامک مشن کے ذریعے آج انگلینڈ اور دوسرے غیر مسلم ممالک میں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ اسلام میں داخل ہو کر اس کی برکتوں سے فیض یاب ہو رہے ہیں. گناہوں سے تائب ہونے والوں کا تو کوئی حد و شمار ہی نہیں. حضور مفکر اسلام کی ایک عظیم خدمت جو آپ نے فلاح قوم کے مقصد کے تحت انجام دی ہے، وہ انگلینڈ میں اسلامک مشن کالج کا قیام ہے، جو ورلڈ اسلامک مشن کے زیر اہتمام ترقی کی راہوں پر گامزن ہے. اسلامک مشن کالج میں دینی و عصری تعلیم کا بہترین نظم و ضبط ہے. اسی طرح حالات حاضرہ کے تقاضوں کے پیش نظر قوم مسلم کے تجدید دینی و قومی مسائل کے حل کے لیے اور دنیا بھر میں اسلام دشمن طاقتوں کے دین اسلام کے خلاف پیش کردہ اعتراضات کے معقول و تشفی بخش جوابات دینے کی غرض سے آپ نے انگلینڈ کی سرزمین پر ایک عظیم الشان ادارہ انٹرنیشنل دارالافتاح کا قیام عمل میں لایا. اس ادارے کے زیر انتظام اسلام کے خلاف ہر اٹھنے والے فتنوں کا ستیہ باب کیا جاتا ہے، اور ساتھ ہی دین و سنیت پر کیے گئے اعتراضات کے معقول جوابات بھی دیے جاتے ہیں. ساتھ ہی اس ادارے سے منسلک ایک پریس بھی قائم کیا گیا ہے تاکہ اس کے ذریعے اسلام کا پیغام اور نظریہ اعلیٰ حضرت کو دنیا بھر میں متعارف کروایا جا سکے. اہل سنت کی نشر و اشاعت کے لیے شدید ضرورت کے پیش نظر الیکٹرانک میڈیا کا بھی مفکر اسلام نے بھرپور استعمال کیا ہے. طبقہ الٹا جا سکتا ہے اگر انٹرنیٹ کے ذریعے سے 42 سالہ قذافی کے اقتدار موت سے ہمکنار کیا جا سکتا ہے، اگر انٹرنیٹ کے ذریعے سے بڑی بڑی حکومتوں کے طبقے الٹے جا سکتے ہیں تو انٹرنیٹ کے ذریعے سے نظریاتی قلعے بھی ڈھائے جا سکتے ہیں، عقیدے کی بنیادیں بھی پار کی جا سکتی ہیں. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے علماء بھی اور ہماری عوام بھی آج کے تقاضوں کو مربوط رکھ کر کے میڈیا کو اختیار کرے، انٹرنیٹ کو اختیار کرے اور دوسرے ذرائع جن کے ذریعے سے پیغام دنیا بھر میں پہنچایا جا سکتا ہے اسے اختیار کرے، ورنہ ہماری داستان تکمیل ہوگی داستانوں میں. یہ میرا پیغام تھا اپنے علماء سے. اہل سنت کی نشر و اشاعت کے لیے الیکٹرانک میڈیا کا بھی مفکر اسلام نے بھرپور استعمال کیا ہے. چنانچہ ورلڈ اسلامک مشن کے زیر سایہ انگلینڈ میں فی الوقت 3 الیکٹرانک چینل حضور مفکر اسلام کی سرپرستی میں کام کر رہے ہیں، جن کے ذریعے اسلام و سنیت کا پیغام دنیا بھر میں عام کیا جا رہا ہے. آیت شریفہ پڑھ لیجئے. جی. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم. محمد عربی رسول ہیں، قد خلت من قبله الرسل، ان سے پہلے بھی رسول گزرے ہیں. ٹھیک. افئن مات او قتل، اگر وہ شہید ہو جائیں یا قتل کر دیا ہیں تو کیا اپنے پیروں پہ تم پلٹ جاؤ گے؟ اس میں یہ کہا لکھا کہ سارے نبی جو ہیں وہ وفات پا گئے. قد خلت ذرا بھی شعور ہوتا تو وہ جانتا کہ خلا کے معنی گزرنے کے ہوتے ہیں، مرنے کے نہیں ہوتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ہم قادیانیوں کو بدترین قسم کا محرف قرار دیتے ہیں قرآن عظیم کا، کہ وہ قرآن عظیم کی ان آیات کریمہ کے ذریعے سے اپنے جاہلوں کو غلط مفہوم دے رہے ہیں.
کسی بھی مفسر نے اس کا یہ ترجمہ نہیں کیا ہے کہ خلط کے معنی مر جانے کے ہوتے ہیں. دوسرا سوال کیا تھا؟ دو سوالات کے جواب ارشاد. میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ترجمہ کنز الایمان جو ہے وہ بے شمار سوالوں کا جواب فراہم کرتا ہے. میں دو ایسی باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں اس وقت جو کنز الایمان سے پہلے تراجم کے اوپر کی گئی ہیں. ستیارت پرکاش ایک کتاب ہے جو ایک ہندو پنڈت نے لکھی ہے, اس میں اس نے سرخیاں قائم کی ہیں, معاذ اللہ نقل کفر کفر ناشد مسلمان و خدا مکار ہے, وہ ٹھٹھا کرتا ہے, اور نیچے ان لوگوں کے ترجمے رکھ دیا اللہ نے مکر کیا, اللہ ان سے ٹھٹھا کرتا ہے. اس نے صرف یہ کیا ہے کہ جو ترجمہ کنز الایمان سے پہلے تھا جی اس ترجمے کو نقل کر دیا, اور اس طرح سے اس نے قرآن پاک کا مذاق اڑایا. اب اگر وہ عربی ادب سے واقف ہوتے تو جانتے کہ مکر اردو میں کس مفہوم میں استعمال ہوتا ہے. عربی میں خفیہ تدبیر کے معنی ہوتا ہے. آراز نے اس کی وضاحت کی ہے مکمل طور پہ. اس طرح سے آپ دیکھیں تو سینکڑوں مقامات پہ عصمت نبوت کو اور تقدس الہ دونوں کو محفوظ رکھ کر کے انہوں نے قرآن پاک کی عظمت کو دنیا کے سامنے پیش کیا ہے, اور یہ وہ بہت بڑا کارنامہ ہے کہ اگر کچھ اور کارنامہ نہ ہوتا صرف ترجمہ قرآن پاک بھی ہوتا تو بھی وہ اپنے دور کے مجدد ہوتے. سبحان اللہ. عبادت گاہ کسی بھی قوم و مذہب کی بقا کی ضامن ہوتی ہے. عبادت خانوں کا تصور زمانہ قدیم سے رہا ہے. اگر ہم تاریخ اسلام کا جائزہ لیں تو معلوم ہوگا کہ اسلام کی ترقی میں مسجد نبوی کا ایک ناقابل فراموش اہم کردار رہا ہے. کوئی بھی تحریک, کوئی مشن مکمل طور پر اس وقت تک کامیابی سے ہمکنار نہیں ہوتا جب تک کہ اس کا تعلق عبادت گاہ سے نہ ہو. مفکر اسلام حضرت علامہ قمر الزماں خان صاحب اعظمی دامت برکاتہم عالیہ اس بات کو بخوبی جانتے اور سمجھتے ہیں. اس سلسلے میں آپ نے بھی اپنے اسلاف کی پیروی کرتے ہوئے بڑے کارہائے عظیم انجام دیے ہیں. چنانچہ اب تک حضور مفکر اسلام کی کاوشوں, محنتوں اور آپ کی سرپرستی میں دنیا کے کئی ممالک میں تقریباً 50 سے زائد مساجد کی تعمیرات عمل میں آ چکی ہیں. ورلڈ اسلامک مشن کی سب سے پہلی مسجد جس کی بنیاد حضور مفکر اسلام نے رکھی وہ مانچسٹر میں اوسلو ناروے کی عالیشان مسجد ہے جس کی کیپیسٹی 5000 افراد کی ہے. اس مسجد میں نماز جمعہ میں 5000 نمازی ایک ساتھ نماز ادا کرتے ہیں. اسی طرح حضور مفکر اسلام کی تعمیر کردہ ایک اور مسجد جو کینیڈا میں واقع ہے, مسجد نور الحرم, یہ مسجد اپنے رقبے کے اعتبار سے کینیڈا میں ایک وسیع و عریض مسجد میں شمار ہوتی ہے جو تقریباً 11 ایکڑ کے رقبے میں پھیلی ہوئی ہے. یقیناً یہ مسجد حضور مفکر اسلام کے کارناموں کی ایک جیتی جاگتی تصویر ہے. مسجد نور الحرم 11 ایکڑ کے پروجیکٹ پر کینیڈا میں حضور مفکر اسلام علامہ قمر الزماں اعظمی خود اس جگہ کے چیئرمین ہیں, اور یہاں حضرت کی کوششوں سے, محنتوں سے دارالعلوم بھی ہے, کیئر ہوم بھی ہے, اسکول بھی ہے, اور یہاں بے شمار طلبہ اور بچے اور نمازی اس مسجد سے فیضیاب ہو رہے ہیں. مسجد گلزار مدینہ, زویلو, ہالینڈ, یہ بھی حضور مفکر اسلام کے سپورٹ اور تعاونی سے تعمیر ہوئی ہے. ہائی لینڈ میں مسجد فردوس جو حضور مفکر اسلام کی کاوشوں کا نتیجہ ہے اپنی مثال آپ ہے. غرض کے حضور مفکر اسلام نے اپنی انتھک محنتوں اور کاوشوں سے دنیا کے مختلف علاقوں میں مثلاً مانچسٹر, ہائیلینڈ, سری لنکا, امریکہ, انگلینڈ, کینیڈا وغیرہ میں متعدد مساجد تعمیر فرمائی جن کی تفصیلات اس وقت طوالت کا سبب ہوگی. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضور مفکر اسلام حضرت علامہ قمر الزماں خان صاحب اعظمی کی عمر و صحت اور آپ کے حوصلوں میں مزید ترقی عطا فرمائے, اور آپ کا سایہ کرم ہم اہل سنت پر تادیر قائم رکھے. حکومت
محترم جناب عارف نسیم خان صاحب حضرت کی خدمت میں بلائے عقیدت پیش کر رہے ہیں، اور حضرات جو بلائے عقیدت لے کر آئے ہیں ان کو انشاءاللہ اجلاس کے آخر میں پیش کرنے کا موقع دیا جائے گا. اہل ناگپور کے لیے وہ دن بڑی مسرتوں اور خوشیوں بھرا دن تھا جس دن حضور مفکر اسلام پھر ایک بار ناگپور کی ایک تنظیم انجمن شہدائے اعلیٰ حضرت حسن باغ ناگپور کی دعوت پر ہم تشنگان علم کو اپنے علم و فن کے دریا سے سیراب کرنے کی غرض سے سرزمین تاج الاولیاء ناگپور میں تشریف لائے. صبح 12 بجے کے قریب حضور مفکر اسلام کی بذریعہ ہوائی جہاز ناگپور ایئرپورٹ پر آمد ہوئی. اس موقع پر انجمن شہدائے اعلیٰ حضرت تنظیم کے کارکنوں کے حملہ سنی حنفی آرگنائزیشن ایس ایچ او انٹرنیشنل کے ممبران کا بھی ایک بڑا قافلہ حضور مفکر اسلام کے استقبال کے لیے ناگپور ایئرپورٹ پر موجود تھا. سنی حنفی آرگنائزیشن کے لیے یہ بات یقیناً قابل فخر ہے کہ حضور مفکر اسلام اس کے سرپرست اعلیٰ ہے اور وقتاً فوقتاً اپنی سرپرستی اور اپنے قیمتی مشورے سے ہمیں نوازتے رہتے ہیں. گزشتہ سال سن 2010 عیسوی میں ممبئی میں حضور مفکر اسلام سے ایس ایچ او کے ایک وفد نے پہلی مرتبہ ملاقات کا شرف حاصل کیا. ایس ایچ او کے اس وفد میں جب اپنے کاموں سے اور خصوصاً مبلغ اسلام جناب محمد فاروق خان صاحب رضوی بانی و صدر ایس ایچ او کی نیٹ پر موجود تقریروں سے حضور مفکر اسلام کو متعارف کروایا تو انہیں دیکھنے اور سننے کے بعد آپ بے حد متاثر ہوئے اور اپنی خاص دعاؤں سے نہ صرف نوازا بلکہ ایس ایچ او کی سرپرستی کو بھی قبول فرمایا. چنانچہ سیدنا امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری سند کے ساتھ حدیث بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، قال حمید بن عبد الرحمن سمعت معاویہ خطیبہ، وہ کہتے ہیں کہ میں نے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، یہ بڑا مشہور ان کا. آپ دیکھ رہے ہیں انجمن شہدائے اعلیٰ حضرت کے اراکین حضور مفکر اسلام کا کس قدر مسرت کے ساتھ استقبال کر رہے ہیں. یہ ایس ایچ او کے ممبران کا وفد ہے جو اپنے محسن و سرپرست حضور مفکر اسلام کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کر رہا ہے. ان استقبال کرنے والوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں جناب محترم محمد سمیر صاحب، ڈاکٹر عبدالعزیز سولنکی صاحب، جناب محمد قاضی اعجاز صاحب، جناب محمد وکیل صاحب، جناب محمد ذیشان صاحب اور یہ ناچیز محمد ارشاد حسین قادری جو بحیثیت سیکرٹری ایس ایچ او میں خادم ہیں. اپنے سرپرست و محسن کی بارگاہ میں اپنی محبتوں اور اپنی عقیدتوں کا اظہار کر رہے ہیں. خوش آمدید اے خطیب عالم، خوش آمدید اے مفکر دوراں، خوش آمدید اے نازش علم و فن، خوش آمدید اے مجاہد دوراں. مراسم استقبال کے بعد حضور مفکر اسلام کو بذریعہ کار آپ کی قیامگاہ تک لے جایا گیا. آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ حضور مفکر اسلام کار میں سوار ہو چکے ہیں اور اب اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہیں. دوپہر تقریباً 3 بجے حضور مفکر اسلام نے ایک مختصر سی کانفرنس میں شرکت فرمائی جہاں پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کے افراد پہلے ہی سے حضور مفکر اسلام کی آمد کے انتظار میں موجود تھے. اس پریس کانفرنس میں حضور مفکر اسلام نے حالات حاضرہ پر اور خصوصاً مسلمانوں کے موجودہ مسائل پر گفتگو فرمائی. اس موقع پر حضور مفکر اسلام کے ساتھ
خانقاہ ماہرہ مقدسہ کے سجادہ نشین حضور امین ملت حضرت علامہ پروفیسر سید امین میاں برکاتی صاحب قبلہ دامت برکاتہم القدسیہ بھی موجود ہے۔ کانفرنس میں اسلامی ممالک پر دشمنان اسلام کی طرف سے منڈلاتے ہوئے جنگ کے بادل، اسلام کو بدنام کرنے کے لیے دشمنان اسلام کی طرف سے مسلمانوں پر لگائے گئے آتنکواد کے الزامات اور ان کے جوابات، موجودہ دور میں مسلمانوں کا علمی و تمدنی زوال، دور حاضرہ میں مسلمانوں کو ترقی کے لیے کیا تدبیریں اور لائحہ عمل تیار کرنا چاہیے، ان جیسے متعدد موضوعات تھے جن پر مفکر اسلام نے اپنے مخصوص انداز میں بہترین گفتگو فرمائی۔ آئیے حضور مفکر اسلام کی اس کانفرنس کی چند جھلکیاں ملاحظہ فرمائیں۔ لیکن اب حالت بہت ترقی کی ہے، اب ہمارا جو اونچا طبقہ ہے وہ بھی یورپ کو محسوس کر چکا ہے کہ کتنا ظالم ہے۔ جب ہم یہ کہتے تھے کہ انہوں نے اسپین میں اتنے ہزار افراد قتل کیے، کہ چین کے میدان میں اتنے افراد مارے گئے تھے، تو کبھی کبھی ہم خوش ہوتے تھے ہمارے تعلیم نے مظاہرہ تو نہیں کیا۔ لیکن جب ہم نے عراق کو دیکھا اور جب ہم نے باضابطہ طور پر موسیقیا کو دیکھا، جب ہم نے چیچنیا کو دیکھا اور جب ہم نے افغانستان کو دیکھا، جب یہ ہار ہے تو آج اس سے پتہ چلے کیا لگ رہا ہو گیا۔ ویڈیو صاحب نے یہ کر رہا ہے جیسے طاقتوں کو اتنا بڑا بنا کے کوشش کرے جیسے کہ وہ بھی پاکستان کا ہندوستان ہے، یعنی یہ تو دیوان بھی ہے، یہ مسلمانوں کو خوش کرنے کی باتیں ہیں، بلیک میلنگ سمجھا آپ نے۔ پاکستان ضرورت نہیں کر سکتا ہندوستان پہ حملہ کرنے کے، یہ قبضہ کرنے کے، لیکن وہ تو یہ چاہیے ایسی رکھا دیں گے جیسے آپ ایجوکیشن کی ادھر کی بات کر رہے ہیں۔ پریس کانفرنس کے بعد ایس ایچ او کے بانی و صدر مبلغ اسلام جناب محمد فاروق خان صاحب رضوی نے حضور مفکر اسلام سے ملاقات کی اور انہیں ایس ایچ او کے آفس آنے کی دعوت دی۔ مبلغ اسلام کی اس دعوت کو موصوف نے قبول فرمایا۔ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں حضور مفکر اسلام مبلغ اسلام سے محو گفتگو ہے۔ کانفرنس کے اختتام کے بعد تقریباً 4 بجے حضور مفکر اسلام بذریعہ کار سرزمین تاج آباد شریف شہنشاہ ہفت اقلیم حضور سیدنا محمد بابا تاج الدین اولیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں شرف حاضری کے لیے روانہ ہوئے۔ موصوف کے ساتھ کار میں اس وقت ایس ایچ او کے صدر مبلغ اسلام جناب محمد فاروق خان صاحب رضوی، انجمن شہدائے اعلی حضرت کے صدر جناب محمد نیاز صاحب، وہ ان کی تنظیم کے چند ذمہ دار حضرات اور ایس ایچ او کے مخصوص افراد موجود ہیں۔ یہ سرزمین تاج الاولیاء ہے، یہ بڑھتے ہوئے قدم حضور مفکر اسلام کے ہیں، ساتھ ہی مبلغ اسلام شانہ بشانہ چلتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ بارگاہ شہنشاہ ہفت اقلیم میں بسط ادب و احترام عز و نیاز مندی کے ساتھ یہ حاضری حضور تاج الاولیاء سے روحانی قدروں کے حصول اور فروغ اہل سنت کے مشن کی کامیابی کی غرض سے ہے۔ بلا شبہ یہ وہ دربار گوہر بار ہے جہاں التجاؤں اور تمناؤں کو نہ صرف سنا جاتا ہے بلکہ اسے پورا بھی کیا جاتا ہے۔ گوہر درد حسن شمع شبستان حسین نور چشم فاطمہ سرکار تاج الاولیاء، ہر بلائے ناگہانی سر سے سرور ٹل گئی جب کہا میں نے کیا سرکار تاج الاولیاء، آخر منزل مقصود آ پہنچی، دعاؤں اور التجاؤں کی مقبولیت کا وقت آ پہنچا۔ اس وقت مفکر اسلام بارگاہ تاج الاولیاء میں ادب و احترام کا پیکر بنے محو دعا ہے، خاموش لبوں سے نکلتی ہوئی اہل سنت کی ترقی کے لیے التجائے ہیں۔ قوم کی زبو حالی پر روتا ہوا دل ہے جو ترے تاج الاولیاء پر دستک دے رہا ہے اور بار بار یہ پکار پکار کر کہہ رہا ہے حضور کرم فرمائیے، اے تاجدار ولایت کرم کیجیے، یا شہنشاہ ہفت اقلیم کرم فرمائیے۔ بارگاہ تاج الاولیاء کی حاضری کے بعد حضور مفکر اسلام تاج الاولیاء خدام ٹرسٹ کے سیکرٹری محترم جناب عبدالرزاق تاجی صاحب کی دعوت پر خدام ٹرسٹ کے آفس میں تشریف لے گئے۔ مفکر اسلام نے یہاں بھی اپنے معاذ حسنہ سے حاضرین کو مستفیض فرمایا۔
درباری کی قدیم رسم کے مطابق جب بھی کوئی بڑی شخصیت بارگاہ تاج الاولیاء میں حاضر ہوتی ہے، خدام تاج الاولیاء کی طرف سے انہیں بطور اعزاز مزار شریف کی چادر بطور دستار عطا کی جاتی ہے۔ چنانچہ تاج الاولیاء خدام ٹرسٹ کے سیکرٹری جناب عبدالرزاق تاجی صاحب نے حضور مفکر اسلام کی دستار بندی فرمائی۔ اسی طرح مفکر اسلام کے بعد مبلغ اسلام محترم جناب محمد فاروق خان صاحب رضوی کی بھی دستار بندی کی گئی۔ ان حضرات کے بعد حضور مفکر اسلام کے ساتھ تشریف لائے دیگر حضرات کی بھی دستار بندی فرمائی گئی۔ اوذیت فی اللہ لم تہزم ولم تہینی، اوذیت فی اللہ لم تہزم ولم تہینی۔ بعد نماز عشاء رات 8:30 بجے حضور مفکر اسلام نے انجمن شہدائے اعلی حضرت کے زیر اہتمام کانفرنس بنام علم کی روشنی میں عوام سے خطاب فرمایا۔ اس کانفرنس کی صدارت حضور امین ملت حضرت علامہ پروفیسر سید امین میاں برکاتی صاحب دامت برکاتہم عالیہ نے فرمائی۔ مفکر اسلام نے اپنے خطاب میں علوم دینیہ و علوم دنیا دونوں کی افادیت پر زور دیا۔ آئیے آپ کے خطاب کی چند جھلکیاں ملاحظہ فرمائیں۔ دریدہ جامع انسانیت ہے، خلا میں گردش آرائی سے حاصل، لہو رشتہ ہے دھرتی کی جبی سے، تو پھر اس عرش پیمائی سے حاصل عشق ناپید، خرد نی گزد صورت مار، عقل کو تابع فرمانے نظر کر نہ سکا، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا، اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا، زندگی کی شب تاریخ سحر کر نہ سکا، اپنی حکمت کے خمو پیچ میں ایسا الجھا آج تک فیصلہ نفع و ضرر کر نہ سکا۔ اسلام کے بغیر ترقی نہیں کرے گا انسان، قرآن کے بغیر ترقی نہیں کرے گا اسلام، انسان اس نظریے تعلیم کے بغیر جو اللہ کے رسول نے عطا فرمایا ہے اس کے بغیر ترقی کا کوئی تصور نہیں کر سکتا ہے انسان۔ حرکتوں کا جائزہ لیا، ہم نے دل کا مطالعہ کیا، ہم نے غیر مسلح آنکھوں سے اندر کے پوشیدہ بیماریوں کا جائزہ لیا، ہم نے طب یونانی کی بنیاد پہ پوری دنیا کا علاج کیا، ہم ایک معالج کی حیثیت سے، ایک ڈاکٹر کی حیثیت سے، ایک طبیب کی حیثیت سے، تو خدا را ہم آگے بڑھنے کی کوشش کریں، ہم میں ڈاکٹر پیدا ہوں، ہم میں انجینئر پیدا ہوں، ہم میں مفسر پیدا ہوں، ہم میں محقق پیدا ہوں، ہم میں بیرسٹر پیدا ہوں، ہم میں سائنسداں پیدا ہوں، ماہرین فلکیات پیدا ہوں، اور انسانوں کی خدمت کے لیے قبر بستہ ہو جائیں، اور یہ اسی وقت ہوگا جب ہمارا پورا معاشرہ علم کے حوالے سے کام کرنے پہ تیار ہو جائے گا۔ اگلے روز 10:00 بجے بذریعہ ہوائی جہاز مفکر اسلام کی روانگی تھی۔ چنانچہ روانگی سے قبل پھر ایک بار شرف ملاقات کی غرض سے سنی حنفی آرگنائزیشن کے ممبران حضور مفکر اسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس موقع پر ایس ایچ او کے بانی و صدر مبلغ اسلام جناب محمد فاروق خان صاحب رضوی نے حضور مفکر اسلام کی خدمت میں مومنٹو اور اپنی تقاریر کی چند ویڈیو سی ڈیز پیش کی۔ تقریباً 7:00 بجے حضور مفکر اسلام ایئرپورٹ کے لیے گاڑی میں روانہ ہوئے۔ حاضرین نے دعائیں لی، التجاؤں اور تمناؤں کے ساتھ آئندہ آنے کا وعدہ لیتے ہوئے اپنے محسن کو رخصت کیا۔ اس طرح وقت کا ایک عظیم مفکر ناگپور کے اس مختصر سے دورے کے بعد اپنی منزل کی طرف یعنی مانچسٹر کے لیے روانہ ہو گیا۔ الوداع اے واعظ خوش بیان، الوداع اے خطیب ذیشان، الوداع اے مفکر اسلام، الوداع الوداع الوداع۔ وجب